बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फवाद अनवर। अपने आज के इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ अहम इशूज़ पर हमने बात करनी है और जिस तरीके से सूरत हाल अगर हम देखें और जरदारी साहब के हवाले से इस वक्त ओवरऑल सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा टफ होती जा रही है, क्योंकि आज अनवर मजीद साहब को उनके बेटे के हमरा कमरा अदालत के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया और इसी अहम इशू के ऊपर अपने प्रोग्राम के इब्तदाई हिस्से में बात करेंगे, जिसके बाद मुख्तलिफ नेशनल टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हमें आज अपने इस प्रोग्राम में डिस्कशन करना है। इन तमाम से मामलों पर दो टोक गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सालिक मजीद साहब, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। सालिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त आप हमें देने जा रहे हैं। उनके साथ तशरीफ फरमाएं जनाब GM जमाली साहब, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। सर, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप भी अपना कीमती वक्त हमें देने जा रहे हैं। जिस तरीके से मैंने इब्तिदा में बताया सालिक साहब कि आज अपने प्रोग्राम के इब्तिदा में हम ज़रा जरदारी साहब की बढ़ती हुई मुश्किलात के हवाले से बात करेंगे और जिस तरीके से कहा यह जा रहा था कि इलेक्शंस के बाद पीपल्स पार्टी की आला क़यादत को एहतसाब के कड़े मरहले से गुजरना पड़ सकता है। अनवर मजीद साहब की गिरफ्तारी को किस हद तक अहम समझते हैं आप इस वक्त के सिनेरियो में, और क्या वाकई जरदारी साहब की मुश्किलात में आप बेइंतहा इजाफा होते हुए देख रहे हैं? सालिक साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फवाद आपका, मेट्रो टीवी का। यकीनन आज सबके जहनों में यही सवाल था और जहाँ जहाँ भी हम गए, आज इलेक्शन था सिंध असेंबली में भी, तो वहाँ पे मौजूद थे और सियासतदानों से और सहाफ़ियों से यही बात हो रही थी कि अनवर मजीद की गिरफ्तारी के बाद आसिफ जरदारी साहब के चेहरे पे जो तासुरात आ जा रहे हैं, आज असेंबली में हमने देखा कि वो क्या अक्कासी करते हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या कह रही है। आया वो फ़िक्रमंद हैं, वो परेशान हैं, वो खौफज़दा हैं या नहीं हैं। उन्होंने बहुत सारे नशेब व फराज सियासत में देखे हैं और इसलिए कहा जाता है कि एक जरदारी सब पे भारी, क्योंकि वो इन मुश्किलात से कभी घबराया नहीं है, खौफज़दा नहीं हुआ। उसने तवील तरीन जेल काटी है और उसने बहुत सारे मामलात में मुश्किलात को हेड ऑन किया है। इस वक्त भी वो असेंबली में मौजूद हैं और आज उन्होंने जो शो किया है उसमें उनके उम्मीदवार, जिसके बारे में पता था कि उन्होंने जीतना नहीं है, लेकिन सैयद खुर्शीद शाह को उन्होंने कैंडिडेट बनाया और मुश्तरका अपोजिशन ने उनको जो वोट दिए हैं तो 146 वोट वो लेने में कामयाब हुए हैं। उससे लगता है कि उन्होंने सियासत में अपने पत्ते आज खेल के तमाम क्वार्टर्स को ये मैसेज दे दिया है कि अगर उन्हें फ्री हैंड मिला या उनके लिए हालात बेहतर हुए तो किसी भी वक्त इसी कौमी असेंबली में, इसी पार्लियामेंट में वो कोई नई सरप्राइज़ भी दे सकते हैं, किसी भी वक्त सिचुएशन बदल सकते हैं। 15-16 वोटों की तो बात है सारी। अगर 30 वोटों से जीते हैं आज स्पीकर कैसर असद साहब, तो असद कैसर साहब, तो ये 15-16 लोग अगर किसी भी वक्त उनकी हिमायत से दस्तबरदार हो जाएं या दूसरी तरफ चले जाएं तो सिचुएशन बदल। सर, जरदारी साहब की इंपॉर्टेंस अपनी जगह पे, पीपल्स पार्टी की इंपॉर्टेंस अपनी जगह पे। मेरा सवाल यही है कि क्या इस तरह की गिरफ्तारियों से, जिस तरीके से अनवर मजीद साहब को दस्ते रास्त कहा जाता है और तसव्वुर भी किया जाता है, उनका इस्लामाबाद आना, अदालत में पेश होना, फिर अपनी बेल बिफोर अरेस्ट के लिए इस्तदा करना और उसका मुस्तरद हो जाना और कमरा अदालत के बाहर से गिरफ्तार हो जाना, मैं उसी तरह तमाम मामले को आप ये बताएं ना, जरदारी साहब की मुश्किलात में इजाफा होते हुए मुश्किलात उनके लिए वक्ती तौर पे हैं और ये हुकूमत साजी के मराहिल हैं। ये वज़ीर आज़म से लेके अगले सदर के आने तक ये प्रेशर उन पर रहेगा। हमने देखा है अनवर मजीद की गिरफ्तारी से पहले भी उनके ऊपर बहुत सारे प्रेशर आए, उनके करीबी दोस्तों को उठाया गया, उनकी पार्टी के अहम लोगों को उठाया गया। दोस्त अलग बात, देखें अनवर मजीद साहब इस वक्त अब बकायदा डॉक्टर आसिम से ज्यादा कोई अहम ओहदे पे नहीं था। डॉक्टर आसिम को 2-2.5 साल रगड़ा दिया गया। जानते हैं शर्जील मेमन को के हवाले से क्या क्या कयास राइयां की जाती रही हैं। फवाद, ये सिर्फ हुकूमत साजी के लिए प्रेशर है ताकि वो फ्री हैंड ना मिले, वो एक खास मखसूस रास्ते तक बंद रास्ते पे चलें और वो अपने कदम जो बढ़ सकते हैं उनके हुकूमत साजी की तरफ, उससे कदम पीछे रखें। उन पर इतना दबाव रखा जाए कि वो इमरान खान के रास्ते में किसी किस्म की रुकावट न डालें। इमरान खान और PTI के बारे में फैसला हो चुका है मुख्तदर हल्कों में कि उनको एक स्मूथ सेलिंग देनी है, वो आराम से वज़ीर आज़म बन जाए और वो उनका अपना सदर भी आ जाए, उससे रोका जाए। ग्रुप के तौर पे काम ना कर सकें, इस वजह से कंडीशनाइज करने के लिए इस तरह के मामला चलते रहेंगे। आप देखते रहेंगे आज अनवर मजीद है, और होगा कोई फर्क उनको ना पहले पड़ा है ना वो खुद जेल में रहे। उनसे कौन से आपने जो है वो मुकदमा उनके ऊपर जो इल्जाम लगाए थे वो साबित हो गए, उनके साथियों के ऊपर कौन से इल्जाम साबित हो गए। डॉक्टर आसिम से आपने 468 अरब रुपए का केस बनाया, करप्शन का 1 रुपया वापस नहीं आया। शर्जील मेमन पे तमाम लोगों ने, तो भाई हुसैन लवाई साहब से जो मामला साबित नहीं होना अलग है। अच्छा, आप किसी पे इल्जाम लगा देना, देख कानून क्या है, उस वक्त तक आप किसी को गुनाहगार नहीं कहेंगे जब तक साबित ना हो जाए। उस वक्त तक वो बेकसूर तस्वुर किया जाएगा जब तक उस पर जुर्म साबित ना हो जाए। अच्छा। अगर डॉक्टर आसिम पे जुर्म साबित हो जाता है तो कन्विक्टेड हो जाएंगे, अगर वो नहीं साबित होते तो उनको आपको रिहा करना पड़ेगा ना।
یہ ڈائلاگ چیف جسٹس کے ساتھ ہوا تھا کہ جی آپ ہمارے کلائنٹس کے ساتھ اتنا کچھ کر رہے ہیں, ایف آئی اے کی ساری تحقیقات ہے, تو اگر نہیں ہوا ثابت تو کیا کریں گے؟ تو انہوں نے کہا ہم دیانتداری کا سرٹیفکیٹ دے دیں گے آپ کے کلائنٹس کو. ٹھیک, اور کہا تھا نا فاروق نائک کے سر, ساتھ. ٹھیک ہے, تو یہی بات ہے, اگر نہیں ثابت ہوتا تو وہ بے قصور ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ثابت ہو تو پھر وہ مجرم قرار پائیں, ادروائز یہ الزامات. اور آپ کا انالیسس کیا ہے؟ کوئی کرپشن میں سے ہوئی نہیں, کوئی کرپشن ثابت نہیں. بھائی ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پیسہ واپس آنا چاہیے. اگر پیسہ واپس نہیں آیا تو پھر ان الزامات کا پوری ایکسرسائز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ خود 8 سال تو خود زرداری صاحب جیل میں رہے. اس وقت کیا سوئس اکاؤنٹس نہیں تھے, اس وقت سر محل نہیں تھا, اس وقت یہ سارے مقدمات نہیں بنے تھے, سزائیں بھی ہو گئی تھی, کراچی سندھ ہائی کورٹ سے نہیں ہوئی تھی, پنجاب ہائی کورٹ سے, اور اس کے بعد جو ہے وہ سوئس عدالت سے ہوئی تھی. بعد میں ہم نے سنا کہ جی ججوں کو فون آئے تھے سیف الرحمان کے, شہباز شریف کے یا کسی کے, اور اس کے بنیاد پہ یہ دباؤ میں فیصلے دیے گئے تھے. وہ سارے فیصلے بعد میں ریورٹ ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ وہ سارے الزامات اپنی جگہ اگر وزن رکھتے بھی تھے, عدالت میں ثابت نہیں ہوئے. کوئی بھی چیز اگر کورٹ آف لاء میں جا کے ثابت نہیں ہوتی تو وہ اس کا کوئی وزن نہیں رہتا, کوئی وزن نہیں رہتا. جمالی صاحب, کیا آپ اس بات سے اتفاق کریں گے سالک صاحب کی کہ زرداری صاحب کی مشکلات میں اضافہ ہونے نہیں جا رہا, بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پریشر گروپ کے طور پر پیپلز پارٹی کام نہ کر سکے, اس وجہ سے اس طرح کے معاملات کریٹ کیے جا رہے ہیں؟ کیا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ فواد صاحب, اور آپ کو مبارک کہ میٹرو ٹی وی سے دوبارہ آپ نے پروگرام کا آغاز کر دیا ہے. دیکھیں, انور مجید اور ان کے صاحبزادے عبدالغنی مجید عرف اے جی مجید, اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کے انتہائی قریبی دوستوں میں سے, اور پچھلے 10 سال تقریباً میڈیا پر یہی الزامات عائد کیے جاتے رہے کہ ان کے جتنے شوگرز کے معاملات ہیں, گنے کے معاملات ہیں, ٹریکٹرز کے معاملات ہیں, وہ سب عبدالغنی مجید اور اے جی مجید صاحب دیکھتے رہے. ٹھیک. اس پہ صورتحال کچھ اس طرح ہے کہ جو والد صاحب ہیں, چونکہ ان کی عمر تقریباً 80 سال سے اوپر ہے, تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ براہ راست کبھی اس طرح انوالو رہے. لیکن ان کے جو صاحبزادے چھوٹے عبدالغنی مجید صاحب عرف اے جی مجید کے نام سے جو سندھ میں مشہور ہے, ان کا بہرحال حکومت میں بہت کلیدی کردار رہا ہے. اچھا. یہاں تک کہ جو اس وقت نگران سی ایم صاحب تشریف فرما ہیں, فضل الرحمان صاحب, ان کو بھی لانے میں اے جی مجید صاحب کا ہی کردار ہے, اور ان کے وہ قریبی دوستوں میں سے ہیں. اب یہ جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے جس میں انہیں آج گرفتار کیا گیا ہے, اس کی ایف آئی اے نے جو اپنی رپورٹ دی ہے اس میں زیادہ تر یہی کہا کہ زیادہ تر اکاؤنٹس کا جو ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں وہ اومنی گروپ سے ہوئی ہیں, اور اس میں کچھ ٹرانزیکشن فریال تالپور کے اکاؤنٹ میں ہوئی ہے اور کچھ زرداری صاحب کے اکاؤنٹ میں ہوئی ہے, جو کہ 1.5 کروڑ کی رقم بنتی ہے اسپیسیفک, جو کہ ان کے اکاؤنٹ میں گئی ہے, اور دیگر بے نامی اکاؤنٹس اور دیگر اور لوگ اتنی بڑی رقم نہیں ہے جو ڈائریکٹ براہ راست ہم بات کر رہے ہیں. جو کہ آپ نے زرداری صاحب کے حوالے سے پوچھا ہے, ہم زرداری صاحب اور فریال تالپور صاحبہ, تو وہ رقم کا اتنا بڑا حصہ ان کے اکاؤنٹ میں نہیں ہے کہ آپ کوئی اتنا بڑا ان کے اوپر کیس بنائے, چونکہ کیس جو بتایا جا رہا ہے بظاہر 35 ارب کا ایک ہے, اور جو اب بتایا گیا ہے کہ کوئی 10 اکاؤنٹس اور ملے ہیں جس میں 4 ارب اور یا اس سے زیادہ ہے. اچھا, جو ایف آئی اے کی رپورٹس ہے اس میں زیادہ تر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ زیادہ تر رقم ٹھیکیداروں کی ہے. ٹھیک, بالکل ہے. اب ٹھیکیدار کون ہیں؟ ٹھیکیدار وہ ہیں جنہوں نے سندھ کے مختلف محکموں میں بڑے بڑے ٹھیکے حاصل کیے. اب انہوں نے وہ کیوں فرضی ناموں سے اکاؤنٹس کھلے اور یہ کیوں ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں, آیا کہ ان کا اومنی گروپ سے کیا براہ راست تعلق تھا, کس طریقے سے یہ رقمیں, وہ کون ہے جن کے نام پہ, یا وہ بھی بے نامی لوگ ہیں, چونکہ کچھ مخصوص نام ہمارے ذرائع سے بھی ہم تک آ رہے ہیں. بے نامی ہیں, لیکن جو ایف آئی اے کی رپورٹس ہیں باقاعدہ انہوں نے اپنی رپورٹس میں لکھا ہے کہ یہ جو بڑے بڑے ٹھیکیدار ہیں جو خاص طور پر اریگیشن میں بڑے بڑے انہوں نے ٹھیکے حاصل کیے, ورکس اینڈ سروسز میں بڑے بڑے ٹھیکے حاصل کیے, ایگریکلچر میں حاصل کیے, تو کچھ اسپیسیفک انہوں نے اس میں ٹھیکیداروں کے باقاعدہ نام دیے ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ کچھ مخصوص لوگ ہیں جو کہ ٹینڈرنگ پروسیس سے کچھ عرصے پہلے ان کے مختلف نام ظاہر کر کے, انفیکٹ وہ خود موجود ہوتے تھے. شبیر نامی کوئی شخص ہے, ندیم نواب نامی کوئی شخص ہے, اور اشرف نامی شخص ہیں جن کے نام باقاعدہ طور پر ہمارے ذرائع کے مطابق سامنے آئے ہیں. اور ان 3 مخصوص لوگوں کے خاص طور پہ مختلف اکاؤنٹس بھی کھلوائے گئے,
اور ساتھ ساتھ ان کے نام پر کمپنیز بھی موجود ہیں. یہی میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ صرف یہی بات کا تو معلوم کرنے کے لیے انور مجید صاحب اور ان کے صاحبزادے کو بلایا ہے کہ ان کے ساتھ اومنی گروپ کا کیا کنیکشن تھا. چونکہ جہاں تک آصف زرداری اور فریال تالپور کا ایشو تھا تو وہ رقم اتنی کم تھی کہ شاید سپریم کورٹ اور دیگر لوگوں نے بھی اس طرف توجہ دینا مناسب نہیں سمجھا. لیکن یہاں جو ٹرانزیکشنز ہوئی ہے اس کی تعداد کافی زیادہ تھی. ان کو بلانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ آ کے اپنی کلیئرفیکیشن دیں یا اسٹیٹمنٹ دیں ایف آئی اے کے سامنے جو بھی ہے. اب آج انہیں گرفتار کیا گیا ہے. اب یقیناً آج اسٹیٹمنٹ لی ہوگی یا کل لیں گے یا جو بھی ان کا قانونی پروسیجر ہے. لیکن جو بھی ان کی اسٹیٹمنٹس ہوں گی, میں اگر اپنی اطلاع کی بات کروں تو کافی ٹف سچویشن بنے گی. ٹھیک, دیکھیں اومنی گروپ جو کام کرتا تھا وہ شوگر مل بالکل اور گنا آباد گاؤں سے لیتے تھے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جن لوگوں کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں کیا یہ آبادگار گنے والے ہیں یا شوگر پرچیز کر کے امپورٹ ایکسپورٹ کا کوئی کام کرتے ہیں, یا کیا ہے ان کے ساتھ ریلیشن جس کی بنیاد پر یہ پیسے آئے ہیں. آخر یہ پیسے انہوں نے اومنی گروپ میں ٹرانزیکشنز کیوں کی ہیں. اب یقیناً اس پر تو ایف آئی اے تحقیقات کر رہی ہے اور ابھی تک انہوں نے سپریم کورٹ کو یہ نہیں بتایا کہ یہ ٹرانزیکشن کس چیز کی ہیں, کہاں سے کیوں ہوئی ہیں ٹرانزیکشنز. اور یقیناً ہم سب کو بھی یہ انتظار ہے کہ آخر یہ ٹرانزیکشنز کس چیز کی تھیں. اگر کوئی ان کا بزنس ہوا ہے پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو کسی کو بھی حق ہے وہ کسی کے ساتھ بزنس کر سکتا ہے. کیونکہ آپ بھی بڑا جسے کہتے ہیں نا کرٹیکلی چیزوں کو دیکھتے ہیں, بڑی انویسٹیگیٹو جرنلزم بھی کرتے ہیں اور خاص طور پر سندھ کے معاملات پہ بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں اور آپ کے مختلف ایشوز کے اوپر بڑے اہم آرٹیکلز آپ جو ہے وہ لکھتے بھی رہتے ہیں. تو یہ مجھے بتائیے گا آپ کے علم میں ہے اس طرح کی کوئی بات, کچھ آپ کو بھی پتہ لگا ہے کہ زینب مارکیٹ کے آس پاس کوئی ایسی بلڈنگ ہے جہاں پر سے روزانہ کروڑوں روپے کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے میزنائن فلور سے؟ دیکھیں اب یہ کہانی جب اگر ہم تھوڑا سا عرصہ پیچھے جائیں گے نا تو یہ کہانی ابھی کی نہیں ہے کہ ایف آئی اے نے 2015 والا معاملہ, اس کے بعد پھر دبا دیا جانا, پھر دوبارہ اسٹیٹ بینک کے اصل میں بات میں صرف آپ سے آپ کی انویسٹیگیٹو جرنلزم کے بارے میں کرائم ہوتا ہے نا جی وہ بڑا مشکل ہوتا ہے اس کو ٹریس کرنا. اب اگر وہ دونوں باپ بیٹے برٹش نیشنل ہیں, وہ پاکستان آئے ہیں کیسز کو فیس کرنے ہیں, صحیح, یقیناً ان کے پاس کوئی ٹرانزیکشنز کے ثبوت ہوں گے تو وہ آئے ہیں, ورنہ حسن حسین نواز کی طرح بہت آسان تھا. وہ وہیں پہ کہتے تھے کہ ہم جو ہے وہ پاکستان نہیں آتے ہیں اور ہم برٹش نیشنل ہیں تو آپ ہمارا کیا کریں گے. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا اور وہ آئے ہیں. اب مسئلہ یہی ہے کہ یہ جو ٹرانزیکشنز ہیں اٹ مینس کہ وہ ذہنی طور پہ کلیئر تھے کہ وہ اس ٹرانزیکشنز کو ثابت کر سکیں گے, تبھی دے کیم بیک. چونکہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ٹرانزیکشن گنے کی یا آبادگاروں کی ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پراپرٹی کی سیل فروخت ہوئی ہوں اور کافی ہوئی ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ وہ بھی ٹرانزیکشن آج کل ریونیو والے بھی بڑے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں نا, آپ کو پتہ ہی ہوگا سر. نہیں, یہ ریونیو والی پراپرٹیز نہیں ہیں. اچھا, کوئی اور بھی پراپرٹی ہے؟ یہ بیسیکلی جو اطلاعات ہیں کہ وہ ڈیفنس میں اور کلفٹن میں کچھ پراپرٹیز کی سیل پرچیز کے جو بظاہر اطلاعات آ رہی ہیں. دیکھیں وہی ہے کہ کسی پہ الزام لگانے سے پہلے کوئی 800 گز کا گھر, اس کے پیچھے 200-400 گز کے گھر, اس طرح کے بڑے معاملات ہیں. اس طرح سے جو ہے وہ کچھ پیسوں کی ٹرانزیکشنز ہیں وہ شاید اس طرح کی کوئی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ صرف گنے اور چینی کا بھی معاملہ نہیں ہے, یقیناً اور بھی بہت سارے بزنس ہیں جو لنک اپ ہیں اچھا مختلف لوگوں کے ساتھ. اب لیکن چونکہ ابھی تک ایف آئی اے اس بارے میں کلیئر کٹ بتا نہیں رہا, وہ یہ تو کہہ رہا ہے کہ یہ منی لانڈرنگ ہے اور باہر گئی ہے اور فیک اکاؤنٹ بنے ہیں, لیکن جن ٹھیکیداروں کے نام کاغذوں میں تو اس نے شو کر دیے ہیں, لیکن وہ یہ نہیں بتا رہے کہ ان کا ان کے ساتھ لنک کیا ہے. شاید انہوں نے اس لیے روکا ہوا ہو کہ جب تک ان کے اسٹیٹمنٹ نہ لیے جائیں, ہو سکتا ہے انہوں نے دوسروں کو لیے ہوں, چونکہ اس بارے میں ابھی ہمیں علم نہیں ہے, ہو سکتا ہے انہوں نے جو کنسرن اور اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے اس کے اوپر پراپر کام کریں. بشیر میمن صاحب نے خود کہا ہے کہ جی ہم نے بہت زیادہ اس کو ڈگ کر لیا ہے. تو آپ کو بتا دوں کہ بشیر میمن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت ہی ایماندار افسر ہیں اور دیانتدار آدمی, گو کہ پیپلز پارٹی کو اور اسپیسیفکلی اعلیٰ قیادت کو بہت زیادہ تحفظات ہوتے ہیں. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ماضی میں چونکہ زیادہ تر سارے کیسز غلط بنائے گئے, ابھی بھی بن رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے.
केसेस जो है वो सिर्फ शख्सियत देख के बनाया जाता है कि आप चूंकि बैलेंस करना है कि वहां पर अगर ये कार्रवाई हो रही है तो यहाँ आप से भी भी हम कुछ लेवल बैलेंस तक करें। सालिक साहब की बात से हाँ, मुत्तफिक लेकिन हैं? जब तक ये प्रेशर्स तो है ना, इसमें तो जी, जी, शक जी, की जी। कोई गुंजाइश नहीं है कि आसिफ किसी भी जरदारी वक्त इस वो- वक्त सियासत का एक बहुत बड़ा मोहरा है, जी बिल्कुल। और आसिफ जरदारी को कमज़ोर करने के लिए आपको मुख्तलिफ टैक्टिक्स इस्तेमाल करने पड़ेंगे। तो वो हो सकता है कि ये वो एक टैक्टिक हो। एक ब्रेक के लिए मुझे सर कहा जा रहा है, ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद सालिक साहब कुछ इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, उसके बाद अपने दीगर टॉपिक्स की तरफ भी जाएंगे। एक ब्रेक और ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। आपको एक बार में खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक के बाद सालिक साहब मैं आपसे जानने की कोशिश ये करूंगा, क्योंकि अभी इसी टॉपिक के हवाले से हम बात करें कि जरदारी साहब की कितनी मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। कुछ हद तक जीएम जमाली साहब भी आपकी बात से मुत्तफिक दिखाई देते हैं कि ये एक प्रेशर के तौर पर इस चीज को वो भी देख रहे हैं जिस तरह से आप इसको परसीव करें। सबको याद है ना, लास्ट टाइम अगर कुछ प्रेशर था तो जरदारी साहब का एक बयान जो बहुत मशहूर हुआ था कि ईंट से ईंट बजाने वाला बयान। तो होशियार, आपको- होशियार, जी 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 बिल्कुल उन्होंने कहा था, और किसको कितने अरसे के लिए रहना है, कौन कितने अरसे के लिए रहता है, ये सारी की सारी बातें थी। तो आपको लगता है कि इस वक्त जरदारी साहब एक बार फिर अगर इस तरह से प्रेशराइज किए जाते हैं तो इस तरह की किसी बयान देने की पोजीशन में, या तो इस बार जरूरत भी नहीं पड़ेगी बयान देने की? फवाद, आप ही के प्रोग्रामों में और आप ही के चैनल पे ज़्यादातर ये बातें हम पिछले 2-2.5 साल से डिस्कस करते रहे। आपको भी याद होगा, हमारे नाज़रीन को भी याद होगा, जब धरना 2014 का ख़त्म हुआ तो हमने कहा था कि इसमें 2 पार्टियों के साथ नाराज़गी हो गई है। एक थी MKM और दूसरी थी पीपल्स पार्टी। इन्हें कहा गया था कि आप ज्वाइन कर लीजिए इमरान खान को, ताहिरुल कादरी को। ये नहीं गए। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत उस वक्त बच गई, और उस बचने की जो सज़ा थी वो पीपल्स पार्टी को और MKM को देने का फैसला हुआ था। पहले अल्ताफ़ हुसैन माइनस हुए, उसके बाद आसिफ जरदारी की बारी थी, और फाइनली हमने कहा था कि नवाज शरीफ माइनस होंगे। तरतीब थोड़ी बदली। पहले आपने देखा मियां साहब चले MKM के गए। टुकड़े जी, हो MKM गए, के बाद मियां MKM का तिया पांचा हुआ, उसके बाद मियां साहब के गिर्द घेरा तंग हुआ। बीच में हालांकि सारा प्रेशर जरदारी साहब पे था, जिसकी आपने निशानदेही की कि जी वो क्या सिचुएशन आई थी जब उन्होंने होशियार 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 और ईंट से ईंट बजाने की तकरीर की। वो राहिल शरीफ साहब का ज़माना था, तब वो यहाँ से चले गए थे, और उसके बाद वो उस वक्त तक पाकिस्तान से बाहर रहे जब तक राहिल शरीफ रिटायर नहीं हो गए। ठीक। और जब बाजवा साहब आए उसके बाद उनका टेलीफोनिक रब्ता हुआ, उसके बाद वो बीबी की बरसी पे पाकिस्तान तशरीफ लाए, और उसके बाद उन्हें पाकिस्तान में सियासत करने के लिए स्पेस मिली, और उस स्पेस से उन्होंने फ़ायदा उठाया कुछ गिव एंड टेक की सूरत में। और गिव एंड टेक में क्या था कि नवाज शरीफ से अपने आप को डिस्टेंस कर लें। अच्छा। जब उन्होंने नवाज शरीफ से खुद को डिस्टेंस कर लिया, उसका उन्होंने कहा कि सबूत दीजिए। सबूत उन्होंने बलूचिस्तान असेंबली में उनकी हुकूमत गिराने में मदद करके दिया। उसके बाद उन्होंने बलूचिस्तान में एक नई असेंबली या नया वज़ीर आला लाने में मदद की, और उसके बाद फिर सेनेट का चेयरमैन लाने में वाज़े तौर पे आसिफ जरदारी साहब ने वो किरदार अदा किया जो उनके अलावा उस वक्त कोई नहीं कर सकता था। इस बात पे नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के दरमियान बेतहाशा फासले हो गए, और उसके बाद वो एक दूसरे से करीब आने के बजाय दूर जाते गए। उसका फ़ायदा ये हुआ कि जो कुव्वतें नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को और उनको गिराना चाहती थी, उनको एक आसान ट्रैक मिल गया, और आसिफ जरदारी को दूर करके नवाज शरीफ को निशाना बनाया गया। अब आ गए हैं वो आसिफ जरदारी की तरफ। अच्छा, मैं एक सवाल छोड़ता जाता हूँ। फरहान रजा साहब भी इस वक्त मैं ऑन कॉल ज्वाइन कर चुके हैं, उनकी तरफ जाऊंगा, फिर मैं आपसे आके एक निहायत ही अहम सवाल है बल्कि मैं आपसे करूंगा। फरहान साहब बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में सर आप भी अपना कीमती वक्त हमें देने जा रहे हैं। सर अभी मेरा स्पेसिफिक टॉपिक यही है कि जो अनवर मजीद साहब को उनके बेटे के हमरा गिरफ्तार किया गया आज कमरा अदालत के बाहर से, किस हद तक आप समझते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब के लिए ये तशवीशनाक बात होगी, क्योंकि अनवर मजीद साहब उनके दस्ते रास्त समझे जाते हैं। फरहान साहब जी, फरहान साहब सुन सकते हैं सर? मुझे आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही है सर। अब आप सुन सकते हैं मुझे सर? जी फरहान साहब, आप मुझे आवाज बिल्कुल नहीं आ रही जी, अब आप मुझे सुन पा रहे हैं फरहान साहब? मैं चाहूंगा कि फरहान साहब को तो दोबारा ले लीजिएगा। मैं सालिक साहब से वो निहायत अहम सवाल जो मुझे करना था वो मैं कर लेता हूँ। सालिक साहब मुझे ये बता दीजिए कि ये जो आप बता रहे हैं कि ये पूरा फॉर्मूला बड़ा अट्रैक्ट भी करता है और आजकल बड़ा डिस्कशन में भी आता है, ये कौन सा प्रेशर ग्रुप है जो नहीं चाहता कि एक जमहूरी हुकूमत चले, या अगर सालिक साहब इलेक्ट होकर आ रहे हैं तो सालिक साहब को साइड कर दिया जाए, जमाली साहब को आगे लेके आया जाए। अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में आपने बात की, MKM के बारे में आपने बात की, जिसके बाद नवाज शरीफ के बारे में बात की। तो ये कौन सी एलिमेंट है जो नहीं चाहता कि जमहूरी प्रोसेस चले? ये एक माइंडसेट है, ये एक माइंडसेट है पाकिस्तान में, जिसके सामने एक सिविल बालादस्ती का एक क्वेश्चन है, और क्या उस माइंडसेट सिविल का अलायकार बालादस्ती कौन बनता है को सर? मंजूर किया जाएगा या नहीं? सियासतदान ही बनते हैं, और अच्छा, सियासतदान आपस में ये गेम सियासतदानों करते की हैं। आपस की लड़ाई की वजह से वो कुव्वतें फायदा उठाती हैं। ये कौन सी देखिए, कुव्वतें? मैं दो बताता टोक आप बात करते हैं तो मैंने कहा दो टोक ये तो इसमें तो कोई शक नहीं है। जब आपका सिटिंग वजीर आजम नाम नहीं लेता था,
جب آپ کا سیاستدان بڑے سے بڑا خلائی مخلوق کہنے کے علاوہ آگے بات نہیں کر سکتا، جب وہ کہتا ہے کہ ہمارا مقابلہ ان سے ہے جو قوتیں نظر نہیں آتی، تو سب کو پتا ہے کہ یہ کس کی بات ہو رہی ہے۔ سارے وضاحتی بیان بھی آتے ہیں کہ کوئی خلائی مخلوق نہیں ہے، سب وہ لوگ بھی بینر لگا کے کراچی شہر میں احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جن کے بارے میں تاثر تھا کہ وہی لوگ لے کے آئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ خلائی نمائندے منظور نہیں ہیں، یہ رزلٹ ہمیں منظور نہیں ہے۔ وہ بات آگے چلی جائے گی، جو آپ کا اسپیسیفک کویشچن ہے اسی پہ رہتے ہیں۔ دیکھیں یہ طے تھا کہ یہ 4-5 بڑے لوگ تھے جو اس سسٹم کے سامنے بند باندھے کھڑے تھے، جمہوریت کی بات کرتے تھے، فیصلے پارلیمنٹ میں کرنے کی بات کرتے تھے، اور یہ کہتے تھے کہ یہ فیصلے پارلیمنٹ میں ہوں گے، جو لوگ منتخب ہو کر آئے ہیں وہ فیصلے کریں گے پاکستان کے، چاہے وہ خارجہ پالیسی کے فیصلے ہوں، وہ انڈین پالیسی کے فیصلے ہوں، وہ افغان پالیسی کے فیصلے ہوں، یا پاکستان کے اندرونی سیکیورٹی کے ایشوز کے معاملات ہوں، یہ فیصلے کہیں اور نہیں ہوں گے، جن کا مینڈیٹ ہے وہ کریں گے۔ مخصوص منصوبہ بندی کے ذریعے تمام ترین معاملات ہو رہے ہیں، اس کے اوپر مزید بھی جی ایم جمالی صاحب کی بھی رائے لیں گے۔ فرحان صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں سر؟ اب جی ہاں۔ اچھا سر، میرا سوال اب یہی ہے، جو آج ایک نہایت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی، انور مجید صاحب اور ان کے بیٹے کی گرفتاری کو آپ کس حد تک مشکل دیکھتے ہیں زرداری صاحب کے لیے، اور کیا واقعی اب آئندہ آنے والے دنوں میں زرداری صاحب کی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے سر؟ یہ بالکل جو لوگ سندھ کو جانتے ہیں اور سندھ کی سیاست سمجھتے ہیں، اور جو ہمارے معزز مہمان ہیں وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، ان کا بالکل ایک تعلق تو ہے، اور کہا جاتا ہے کہ ان کے گہرے دوست ہی نہیں بلکہ ان کی جو بزنس کے معاملات ہیں وہ ان کو دیکھتے تھے اور دیکھتے ہیں۔ تو اسی لیے ان کی گرفتاری کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے کہ کیا جو اب نیب کی تلوار جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے اوپر گرے گی، تو یہ اس سمت میں یہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اصل مسئلہ ٹائمنگ کا ہے کہ حکومت بننے سے چند دن پہلے یہ گرفتاریاں جو ہیں ان کو بالکل سیاسی طور پہ کسی اور طرح پڑھا جائے گا۔ ٹھیک، اچھا فرحان صاحب یہ مجھے بتا دیجئے گا، جیسا سالک صاحب کی یہ رائے ہے اور کچھ حد تک جی ایم جمالی صاحب کی بھی یہی رائے ہے کہ ایک منظم ٹائمنگز کے ساتھ، جس طرح آپ نے بھی عرض کیا، یہ تمام تر معاملات ہو رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی چونکہ پیپلز پارٹی اور اسپیسیفکلی زرداری صاحب اس پوزیشن میں ہیں کہ بہت سارے معاملات میں نہایت ہی اہم رول ادا کر سکتے ہیں، اور گورنمنٹ کو ڈسٹرب کرنے میں بھی ان کا ایک نہایت ہی اہم کردار ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک پریشر گروپ کے طور پر یا مزید پریشرائز کرنے کے لیے زرداری صاحب کو اس طرح کے معاملات کیے جا رہے ہیں؟ اس رائے صاحب متفق ہیں سالک صاحب کے اور جی ایم جمالی صاحب کی؟ دو نیریٹو ہے نا، ایک تو نیریٹو جو ہے الیکشن سے پہلے جب نواز شریف صاحب کا کیس شروع ہوا تھا پاناما کا، اس زمانے سے گردش کر رہا تھا کہ جناب سب کا احتساب ہوگا اور سب کا احتساب ہونا چاہیے۔ تو جو لوگ ظاہر ہے ابھی پیپلز پارٹی کے خلاف، سوری میں پیپلز پارٹی نہیں ابھی کہنا چاہیے، انور مجید صاحب کے خلاف جو اس ایکشن کو حمایت کر رہے ہوں گے، وہ کہیں گے دیکھیں جی سب کا احتساب ہو رہا ہے، عمران خان بھی نیب میں گئے اور ہیلی کاپٹر کیس میں ان لوگوں کو بھی اسی لیے پکڑا گیا، نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی، تو یہ تو سبھی کا ہو رہا ہے۔ لیکن جو سیاسی حلقے ظاہر ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ اب کیوں یہ ٹائمنگ کیوں رکھی گئی ہے کہ حکومت سے چند دن پہلے آپ ان کے اہم لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، اور ظاہر اٹھا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ بھی دباؤ میں آئیں گے۔ تو کیا پیپلز پارٹی کو کوئی خاص فیصلہ لینے سے روکنے کے لیے کہ یہ بات ہو رہی ہے؟ تب یہ جو ادارے یہ کام کر رہے ہیں وہ آ کے واضح کریں نا، نیب کریں اور سب کریں کہ جی یہ کس قدر فیئر ہے، یہ ٹائمنگ کا چناؤ کیوں کیا گیا ہے، کیوں نہیں 1 مہینہ اور بات رک سکتی تھی، یا یہ فیئر کرنے کا میکانزم کیا ہوگا، اس کو جانچنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا آلائے کار ہے؟ یہ آئے نا بھائی، دیکھیں ہیں تو یہ بھی اسی ریاست کا حصہ، یہ بھی عوام کو ہی الٹیمیٹلی جواب دہ ہوتے ہیں، چاہے ڈائریکٹ ہوں یا انڈائریکٹ۔ صاحب ہم اور آپ ہی سب کے لیے کہتے تھے نا کہ احتساب سب کو ہونا چاہیے، سب سے پہلے احتساب جو ہے وہ بڑوں سے شروع ہونا چاہیے، ہر بار بڑے جو ہے وہ قانون سے بالادست ہو جاتے ہیں، چھوٹے موٹوں کے اوپر ہاتھ ڈال دیے جاتے ہیں۔ تو اب آپ اگر یہ نیب کو، ایف آئی اے کو ایکشن میں آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو ڈو یو تھنک کہ اس کے اوپر ابھی سوال اٹھانا درست ہے سر؟ نہیں، دیکھیے یہی میں نے آپ سے کہا کہ یہ ایک ڈیبیٹ ضرور ہوگی، اور یہ کیونکہ ایک نیریٹو جو پہلے سے بلڈ ہو رہا تھا، جو تعمیر کیا جا رہا تھا کہ ہر ایک کا احتساب ہوگا، جس کے اوپر الزام ہے اس کو دیکھا جائے گا، جانچا جائے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ٹائمنگ میٹر کرتی ہے نا، ہر کام کی ٹائمنگ میٹر کرتی ہے، کس وقت کس کے ساتھ نرم دلی کی جا رہی ہے اور کس وقت کس کے ساتھ نرم دلی نہیں کی جا رہی۔ تو یہ تو دیکھیں سیاست صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آئے اور الیکٹ ہو گئے،
सियासतदानों को जिस तरह रियासती इदारे हैंडल करते हैं और पाकिस्तान की जो माजी है उसके पस मंजर में जब हम रख के देखते हैं तो पाकिस्तान का शहरी देखता है, इतनी सियासत सब जानते हैं, तो वो उसको पढ़ते किसी और तरह से हैं। वो कहते हैं कि ये इतना सिंपल काम नहीं है कि जनाब अनवर मजीद ने कुछ किया था हमने उसे उठा लिया, नहीं, इट हैज टू डू समथिंग with the government making process right now. Oh, okay. So I'm sorry, it's not my opinion. It is what आज गली कूचों में यही बात हो आप रही एक है। जनरल परसेप्शन की बात करें जो कि एक जी, बिल्ट बिल्कुल। है, और साथ साथ मैं आपकी बातों से भी यही राय ले पा रहा हूं कि आप मुत्तफिक हैं सालिक साहब की बात से भी, क्योंकि उनका भी लगभग यही पॉइंट था, और जीएम जमाली साहब का भी यही पॉइंट है। सर बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आपने मुझे अपना कीमती वक्त दिया। जमाली साहब, सर ये चूंकि अब दीगर टॉपिक्स की तरफ मैं जा नहीं पाऊंगा अपने प्रोग्राम में, तो मैंने कहा चलें इसी को अब जरा मखसूस इसी प्रोग्राम में इसी हवाले से हम बात करते हैं। सर तो ये जो मामलात हैं, इतनी बड़ी बड़ी बातें अब हो चुकी हुई हैं, तो आपको थोड़ा सा हम इस चीज़ को थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक होकर नहीं देख सकते हैं कि आप ये जब सालिक साहब का कहना ठीक है कि जी जब तक सबूत नहीं आएंगे, जब तक चीज़ें साबित नहीं हो जाती, वी कैन नॉट से एनीथिंग। बाकायदा तौर पर नामजद किया गया है बेनामी अकाउंट से, ये पता लगा कि जी ओमनी ग्रुप से किस हद तक रेफरेंस है, एफआईए पूरे मामलात की भरपूर तरीके से तहकीकात कर चुका है। सर तो ये करप्शन के मामला रुकने चाहिए, आप समझते हैं सर? जो करोड़ों रुपए लोन 400 करोड़ के भी इतलात आई, एक नई कंपनी फॉर्मुलेट होती है, दो वो भी बड़े साहब के कहलाए जाते थे, अहम तरीन लोगों में से हैं, वो कंपनी रातों रात बनती है, 400 करोड़ का लोन लिया जाता है, फिर बाद में जो है वो वेव करवा लिया जाता है। ये क्या मामला था? देखिए फवाद साहब, बात असल में वही है कि अगर आपके पास सबूत है, चूँकि एफआईए ने एफआईआर का इंदराज किया है जिसमें ये लोग नॉमिनेटेड है, और एफआईए का प्रोसीजर आपको अच्छे तरीके से मालूम है कि वो इतनी आसानी से इस तरह एफआईआर काटते नहीं है। उनका एक पूरा प्रोसीजर है कि पहले इंक्वायरी होती है, फिर इन्वेस्टिगेशन होती है, जब काफ़ी श्योर हो जाए कि हाँ यहाँ पर गड़बड़ हुई है, देन उसके बाद एफआईआर में वो नॉमिनेट करते हैं। उनका प्रोसीजर आम दीगर इदारों से थोड़ा सा डिफरेंट है। अच्छा, फिर एफआईए में जो रजीम बैठी है, देखिए बशीर मेमन को हम लोग तब से जानते हैं जब मेरा ख्याल है वो एसपी एसएसपी थे, तो सिंध में कई अच्छी सीनियर जगहों पर रहे, और उनके हवाले से हमने कभी कोई लूज टॉक किसी भी जमात से, किसी भी, शायद पीपल्स पार्टी भी हो, हमने इससे पहले कभी सुनी नहीं थी रेपुटेशन वाइज। और तकरीबन सिंध के जिस डिस्ट्रिक्ट में बशीर मेमन फ़राइज़ देकर आए हैं, वहाँ की आवाम आज भी उनको याद करती है। ये उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। अब मैं नहीं समझता कि ठीक है पीपल्स पार्टी, चूँकि वो उनका ये कहना था कि जीडीए के हवाले से उनका कोई भाई कैंडिडेट था और इस वजह से, लेकिन जहाँ तक हम समझ रहे हैं कि वो इतना आसान नहीं है कि डायरेक्ट इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा हो। यकीनन कुछ न कुछ सबूत एफआईए के पास ज़रूर होंगे जिसकी बुनियाद पर उन्होंने एफआईआर दर्ज की है। अब मैंने जैसा आपसे कहा ना कि वाइट कॉलर क्राइम काफ़ी मुश्किल सब्जेक्ट है। अब ट्रांजैक्शंस तो अब आएंगी सामने कि ये किस चीज़ की ट्रांजैक्शन थी, चूँकि गिरफ्तारियाँ उसमें नहीं थी। अब मेन जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया है वो इस वक्त एफआईए की कस्टडी में, तो वो बताएंगे। चूँकि हुसैन लवाई साहब जब अरेस्ट हुए, आपको याद होगा, तो उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं कि अकाउंट। जी बिल्कुल है भी। फिर बाद में जब मामला खुलते गए तो आपको पता ना कि वो जो जिनके नाम पे अकाउंट्स, उनको नहीं पता कि उनके अकाउंट से अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन हो रही है, और वो खुद भी उनका लाइफस्टाइल बताता है कि उनको वाकई में नहीं। ये एक्चुअल यही है कि अकाउंट किसने खोले जी, और उसमें ये ट्रांजैक्शंस कैसे हुई हैं, सारा गेम तो यहीं से शुरू हो रहा है ना। अब ये जिन लोगों ने ऑफिशियल जिसको एफआईए ने नॉमिनेट किया है, अब उनके तहवील में हैं, अब ये जब अपनी स्टेटमेंट देंगे कि क्या इनको भी मालूम है या नहीं। अगर ये कहते हैं कि हमें भी नहीं मालूम, ये काम भी फरिश्ते तो आके नहीं करवाएंगे ना सर, ये भी तो किसी ने करवाए ही होंगे। देखें बात यह है कि ज़बानी बातें करने में और तहरीरी बातें करने में बड़ा फ़र्क है। मैंने कहा ये वाइट कॉलर क्राइम है, तो इसमें आपको एक एक चीज़ साबित करनी पड़ेगी। इल्ज़ामात अरबों खरबों के लगाए जाते हैं। आपको याद होगा किसी के घर से 5 अरब निकाल दिए जाते थे, किसी जी वो लॉन्च भी पकड़ी जाती थी फिर अल्टीमेटली। और इसी प्रोग्रामों में आपके हम कहते थे कि ये सब सिर्फ हवा में तीर चल रहा है और सोशल मीडिया का कमाल है। आज तक कोई एक आदमी सामने करप्शन इसका मतलब हुई नहीं है ना सर। ये आप ये कहते हैं सब बहुत बेहतर है, सब ओके की रिपोर्ट है। अब वही वाली बात है ना, करप्शन को साबित कौन करे। मैंने आपसे कहा ना, आपने भी कहा आपके इल्म में नहीं है। गुंजाइश नहीं है कि करप्शन नहीं हुई है, लेकिन करप्शन को प्रूव करना एक कमाल है। ये देखिए, जब आप किसी को अरेस्ट करते हैं तो फिर तो ये आपका
ثابت کرنا پڑے گا کہ جی جس کو ہم نے اس جرم میں اٹھایا اور یہ اس کے اوپر ثابت ہو گیا. مقصد ایسا نہیں ہے کسی کی خواہشات کے اوپر تو کام نہیں ہوگا. کس کی خواہشات کے اوپر کسی کی بھی خواہشات کے اوپر دیکھیں اس وقت جو یہ کام بھی کسی کی خواہش کے اوپر ہو رہا ہے. آپ ہی کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا, میں تو کہہ رہا ہوں کہ سر یہ نہایت ہی عام کیس ہے. اسٹیٹ بینک نے اس طرح کی ٹرانزیکشنز دیکھی جس کے بعد انہوں نے اسمبلی رپورٹ مرتب کی. پھر جب میڈیا پہ خبریں آئیں تو سو موٹو اب باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ کی جانب سے لیا گیا. تو یہ کس کے اشارے پر ہو سکتا ہے سر؟ یہ میں نے کہا کہ خواہشات پہ نہیں ہوتا. آپ سمجھ لیں کہ اگر میری زرداری صاحب سے یا کسی سے کوئی اختلاف ہو اور میں اس کے خلاف بیٹھ کے پروگرام کروں تو یہ خواہش کہلاتی ہے. آپ جب تک یہاں تو سر باقاعدہ کیسز نہیں, آپ دیکھیں پچھلے پورے 2-3-4 سالوں کے اگر آپ پروگرام اٹھائیں, آپ پیپلز پارٹی کے اوپر جتنے الزام لگا سکتے جی وہ مخصوص میڈیا گروپس کی جانب سے اور اینکر پرسنز کے بارے تو میں اس خواہش کی بات کر رہا تھا. ٹھیک, لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے ایلیگیشن لگا کے, صرف ایلیگیشن نہیں لگایا, آپ نے ایف آئی آر درج کی ہے. اب وہ آپ کے ملزمان ہو گئے. اب آپ نے ثابت کر, ایف آئی آئی نے ثابت کرنا ہے نا کہ واقعی اگر مثال کے طور پہ انور مجید صاحب یا اے جی مجید صاحب یہ کہتے ہیں جی یہ ہمیں بھی نہیں معلوم کہ یہ ٹرانزیکشنز کیسے ہوئی ہیں, پھر آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ ٹھیک ہے, یہ بہت ہی اہم بات ہے. کسی نہ کسی کو یہ قبول کرنا پڑے گا کہ یہ ہمارے اکاؤنٹ ہے اور ہاں ہم نے ٹرانزیکشن, چونکہ ٹھیک کسی نہ کسی کو سزا اس کیس میں ہونی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ ہر بار ہم چاہتے یہی ہیں کہ جی احتساب سب کا ہو, احتساب کا عمل جو ہے وہ اوپر کی جانب سے شروع ہو تاکہ اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہو. سر 10 سیکنڈ میرے پاس ہیں, اس کو کلوزنگ اسکرپٹ مجھے چاہیے. ڈو یو تھنک کہ یہ معاملات بڑی بہتری کی طرف جا رہے ہیں جس طرح سے ہم آپ سب ساتھ مل کر بیٹھتے تھے کہ احتساب سب کو ہونا چاہیے, تو حقیقی طور پر اب احتساب ہو رہا ہے؟ سال صاحب 10 سیکنڈ. بالکل آئی واش ہے, کوئی احتساب نہیں ہونے جا رہا. اگر انصاف ہونا ہوتا تو سب سے پہلے چلیں, یہ تو وائٹ کالر کرائم ہے نا, بڑا مشکل ہے پکڑنا. جو کام دنیا میں دن دہاڑے ہوئے ہیں سارے عوام جانتے ہیں, اس پہ تو آپ سزا دے سکتے ہیں نا. مثال کے طور پر بتا دیں کوئکلی, بالکل وقت 2 دفعہ آئین توڑا گیا نا مشرف صاحب کے دور میں. ٹھیک ہے, ججوں کو گرفتار کر کے نظر بند کیا گیا نا گھروں میں. جی بالکل. تو آپ یہ کون سا ثبوت چاہیے؟ تو اس پہ کر دینا انصاف, اس پہ ٹانگ دیں ایک بندے کو. بہت بہت شکریہ اس پروگرام میں آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, اور جیم جمالی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ اس پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. پروگرام 2 ٹوک سے فواد انور کو اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ احتساب سب کا ہوگا اور سب سے پوچھ گچھ ہوگی اور اس ملک سے کرپشن کا خاتمہ یقینی ہو سکے گا. اللہ حافظ.